अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त मोहम्मद मुबीन सैफ़ी और आप देख रहे हैं सैफ़ी दरगाह ज़ियारत यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज हम मौजूद हैं छर्रा रफ़ातपुर की सरज़मीन पर। तो यहाँ पे एक बड़ी शानदार दरगाह बनी हुई है। ये हमारा छोटा भाई है रेहान। तो यहाँ पे एक बहुत शानदार दरगाह बनी हुई है। आज हम मौजूद हैं नवाज़गढ़ के कब्रिस्तानों में। तो ये नवाज़गढ़ के कब्रिस्तानों में दरगाह शरीफ बनी हुई है। जो धनसारी के लिए रोड जाता है ना, तो वहीं पर ये दरगाह शरीफ बनी हुई है। आप देख सकते हैं पीछे के वो रोड है, इस जानिब छर्रा के लिए निकल जाता है और इस जानिब जाएगा तो धनसारी के लिए निकल जाता है, जो कि छर्रा के पास में एक गांव है धनसारी। तो ये नवाज़गढ़ के कब्रिस्तानों में हम अंदर मौजूद हैं और यहाँ पे एक दरगाह शरीफ बनी हुई है। हज़रत चमन शाह सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बहुत मशहूर और मारूफ बुज़ुर्ग हैं अपने वक्त के, और बताया जाता है कि सरकार अपने वक्त के मजज़ूब बुज़ुर्ग थे और इनकी मस्तानगी का और इनकी बुजुर्गी का ये आलम था कि करामत इनकी ये सबसे ज़्यादा मशहूर है। जो हमने यहाँ से लोगों से इन्फॉर्मेशन इनकी बायोग्राफी के ताल्लुक से ली है, तो बताने वाले इनके बारे में ये बताते हैं कि ये ऐसे एक मजज़ूब अल्लाह के बुज़ुर्ग थे कि जहाँ से भी गुज़रते थे और जिस भी दुकानदार की दुकान से कोई भी मिठाई या कुछ भी चीज़ वहाँ से उठा लिया करते थे खाने के लिए, खाने वाली दुकानों से, तो अल्लाह पाक का वो फजलो करम उस दुकानदार पे हुआ करता था कि पूरे दिन उसकी ग्राहकी बहुत ज़्यादा चलती थी, दुकानदारी बहुत ज़्यादा हुआ करती थी। तो ये इनकी करामत बहुत ज़्यादा मशहूर है और बताया जाता है कि इनके एक चाहने वाले थे, इनके एक जानने वाले थे, तो वो धनसारी में आए हुए थे। तो उन्होंने इनसे कहा था कि मेरी बाबा दाढ़ में दर्द हो रहा है। तो सरकार ने एक हाथ उनके मारा था गाल पर, तो उनके दाढ़ का दर्द बिल्कुल ही बंद हो गया था। जो बताने वाले हैं वो अब भी मौजूद हैं, अनवार उनका नाम है। तो उन्होंने बताया था कि आज तक मेरी उस दाढ़ में दर्द नहीं हुआ। तो ये इनकी बहुत मशहूर व मारूफ करामत बताई जाती है। मजज़ूब थे, अल्लाह के वली थे, और वलियों की आप जानते हैं प्यारे दोस्तों, जो करामतें जो होती हैं ना, वो अकल से परे होती हैं। करामत जो है उसी शय को, उसी काम को कहा जाता है जो अकल से नहीं समझी जा सके, अकल से बाहर निकल जाए, वो एक करामत होती है जो अल्लाह की जानिब से अपने बरगुज़िदा बंदों के लिए, अपने चाहने वाले बंदों के लिए अल्लाह पाक अता फरमाता है। प्यारे दोस्तों, आप देख सकते हैं कि ये है आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की दरगाह शरीफ। अभी दरगाह शरीफ के अंदर लेकर के चलेंगे, जो भी कंडीशन है वो आपको दिखाने वाले हैं। और ये दरगाह शरीफ के यहाँ आसपास का मंजर है, चारों तरफ कब्रिस्तान है। छर्रा का ये मशहूर कब्रिस्तान है जो कि नवाज़गढ़ के नाम से जाना जाता है। एक बात आपको बता दें प्यारे दोस्तों कि ये तो आप बखूबी जानते हैं कि अल्लाह वालों ने जहाँ भी क़याम किया है तो वहाँ जंगल में क़याम किया है, ताकि अल्लाह वालों के लिए इबादत वहाँ करने में कोई परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े। अल्लाह वाले हमेशा तन्हाई इख्तियार किया करते थे, इसीलिए जो उनके मज़ारात हैं अगर आप देखेंगे तो हमेशा जंगलों में या आपके लिए वीरानों में मिलेंगे। अभी आप ये देखिए कि ये इस पर टाइल लगी हुई है, इस पर आप देख सकते हैं कि कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है, हम आपके सामने पढ़कर सुनाना चाहेंगे। सबसे ऊपर लिखा हुआ है 786, उसके बाद चमन शाह कस्बा छर्रा, वफ़ात 1978, ये इनकी वफ़ात दी गई है। अलविदा रमज़ान मुबारक बरोज़ जुमा। ये आप देख सकते हैं प्यारे दोस्तों कि आपका जो विसाल है वो 19 तारीख छठे महीने में 1978 में हुआ था। सो प्यारे दोस्तों, आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं आपकी तारीख़ विसाल से कि आपकी विसाल के लिए तकरीबन 48 साल का अरसा हो चुका है। और ये आपका मज़ार है प्यारे दोस्तों। आप देख सकते हैं कि फ़िलहाल में इसकी ये कंडीशन है। आप देख सकते हैं प्यारे दोस्तों कि ये हमारे छोटे भाई हैं, सरकार की मुक़द्दस बारगाह में कुरान करीम का नजराना पेश कर रहे हैं। ये देख सकते हैं प्यारे दोस्तों कि ये आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मज़ार पाक है, और आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं प्यारे दोस्तों कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की लंबाई कितनी होगी। ये आप देख सकते हैं कि तकरीबन जो आपका मज़ार पाक है ना, उसकी हाइट बताई जाती है कि तकरीबन 11 से 12 फीट की आपकी तुरबत बनी हुई है, और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की लंबाई कितनी होगी। और ये तो आप जानते हैं प्यारे दोस्तों कि पुराने ज़माने की जो लोग थे ना, तो उनकी लंबाई काफ़ी हुआ करती थी, और ये तो खैर अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के बुज़ुर्ग हैं, तो उनकी शान व अज़मत का क्या आलम होगा, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, अब हम भी हाज़िर हो चुके हैं सरकार की मुक़द्दस बारगाह में। सबसे पहले सलाम का नजराना पेश करेंगे सरकार की मुक़द्दस बारगाह में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू या सय्यदी या मुर्शिदी वली अल्लाह रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो प्यारे दोस्तों, आपको बता दें कि आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ये अज़ीम बड़ी करामत है। अच्छा प्यारे दोस्तों, एक चीज़ आप देख सकते हैं डिस्प्ले पर कि ये नदी है जो कि छर्रा के बराबर ही एक गांव है भमोरी बुजुर्ग के नाम से। तो भमोरी बुजुर्ग के और भीकमपुर के दरमियान होकर ये नदी निकलती है। तो आप देख सकते हैं प्रेजेंट टाइम इसकी ये कंडीशन है। लेकिन बताया जाता है कि सरकार
جب یہ ندی بھر کے چلا کرتی تھی تو پانی اس میں اتنا زیادہ ہوا کرتا تھا، 7 سے 8 فٹ کی اونچائی تک پانی جاتا تھا زمین کے لیول سے. تو جب لوگ گزرتے تھے تو ان کی گردنوں کے لیے پانی آ جاتا تھا یا گردنیں کبھی کراس ہو جایا کرتی تھیں پانی سے جب یہ ندی بھر کے چلا کرتی تھی. لیکن اس وقت بھی لوگوں نے ان کی یہ کرامت دیکھی کہ سرکار جب اس ندی میں ہو کر گزرا کرتے تھے تو ان کے پانی ہمیشہ کبھی یہاں گھٹنوں سے اوپر نہیں جاتا تھا، ہمیشہ اتنا ہی پانی ان کے رہا کرتا تھا. تو یہ کرامت ان کی دیکھ کر اہل بھیکمپور اور اہل بھنوری بہت زیادہ حیرت میں رہا کرتے تھے. سرکار کی یہ بھی کرامت بڑی مشہور ہے کہ سرکار کسی سے بھی کچھ بھی کہا کرتے تھے تو وہ ہو جایا کرتا تھا. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے ولیوں کی بڑی نرالی شان ہے. اللہ پاک قرآن کریم میں فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی رنج ہے، نہ غم ہے، نہ خوف ہے، تو وہ بے فکر ہیں، اللہ کی رحمتوں کا ان پہ نزول ہے. تو یہ اللہ کے ولیوں میں سے ایک ولی ہیں. ان کی مقدس بارگاہ میں ہم آپ کو آج لے کر حاضر ہوئے ہیں. دوستو اگر آپ کو درگاہ شریف پہ حاضری دینی ہے جمعرات کو آپ آ سکتے ہیں، جو چھرا سے دھنساری کے لیے نواز گڑھ والا روڈ جاتا ہے جس کو مدرسے والا روڈ بھی بولتے ہیں، جو باغ والا مدرسہ ہے، تو وہاں سے آپ آ کر کے فائنل میں جو قبرستان جہاں ختم ہوتے ہیں وہاں چھوٹا گیٹ چڑھا ہوا جو ہم نے آپ کو پہلے دکھایا تھا، وہاں سے انٹری کر کے آپ درگاہ شریف پہ حاضری لے سکتے ہیں. اللہ کے مجذوب بزرگ ہیں، آپ ان کی بارگاہ میں آئیں، دعائیں کریں. چلیے سرکار کی بارگاہ میں ہم مختصر فاتحہ کا نذرانہ پیش کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقهر والمرض والعلم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جمیل الشیم شفیع الامم صاحب الجود والکرم. واللہ عاصمہ وجبریل علیہ السلام خادمہ والبراق مرکبہ والمعراج سفرہ وسدرۃ المنتہى مقامہ. وقاب قوسین مطلوبہ والمطلوب مقصودہ والمقصود موجودہ. سید المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمۃ للعالمین راحت العاشقین مراد المشتاقین شمس العارفین سراج السالکین مصباح المقربین محب الفقراء والغرباء والیتامى والمساکین سید الثقلین نبی الحرمین امام القبلتین وسیلتنا الی اللہ تعالی فی الدارین صاحب قاب قوسین محمود رب المشرقین ورب المغربین جد الحسن والحسین مولانا و مولا الثقلین ابو القاسم محمد بن عبد اللہ نور من نور اللہ. یا ایہا المشتقون بنور جمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجى بجمالہ حسنت جمیع خصالہ. صلوا علیہ وآلہ واصحابہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وكانوا یتقون. الفاتحہ. یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ذی الجلال والاکرام. یا رب مصطفیٰ طفیل مصطفیٰ اس مولا کریم اس درود تاج کے پڑھنے میں قرآن کریم کے پڑھنے میں کوئی غلطی خامی ہوئی ہو اپنے فضل و کرم سے معاف فرما. صحیح کو اپنی بارگاہ مقدسہ میں قبول فرما. مولا کریم صحیح کا ثواب پیارے حبیب میرا حبیب دلار حبیب آقائے نامدار مدینے کے تاجدار غریبوں کے غمخوار بے سہاروں کے مددگار احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. سرور کونین محمد عربی کی بارگاہ میں نظر ہے قبول فرما. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے جملہ انبیاء جملہ رسول پیغمبر صحابہ صحابیات تابعین تبع تابعین صالحین بزرگان دین اولیاء کاملین رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. مولا کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ازواج مطہرات کی بارگاہ میں نظر قبول فرما. مولا کریم اہل بیت اطہر کی بارگاہ میں نظر قبول فرما.
تمام اولاد پاک کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، تمام شہیدان احد، شہیدان خندق، شہیدان کربلا، شہیدان یرملون، شہیدان حنین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، مولا کریم تمام شہیدان بدر کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، مولا کریم حسنین مجتبیٰ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، سید الشہداء سلطان کربلا 72 شہداء کرام کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، مولا کریم تمام تابعین خلفائے راشدین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، بالخصوص غوث اعظم جیلانی قدس سرہ النورینی سلطان الاولیاء کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، سرکار غوث اعظم کے وسیلے تو فیل تمام دنیا میں جتنے سلاسل ہیں، سلسلہ قادریہ، عالیہ، چشتیہ، نقشبندیہ، سہروردیہ، رضویہ، برکاتیہ، مداریہ، نظامیہ، ظاہریہ، اشرفیہ، تمام سلاسل بزرگان دین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، مولا کریم ہند الولی عطا رسول کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، آپ کے وسیلے سے ہند کی سرزمین پر جتنے بھی قطب قلندر غوث ابدال ولی محبوبین تیرے بندے ہیں سب کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، مولا کریم بالخصوص صاحب قبر روشن زمین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، بالخصوص حضرت چمن میاں صاحب قبر روشن زمین کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، بالخصوص مولا کریم حضرت چمن میاں علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں نظر قبول فرما، ان کے وسیلے تو فعل ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، امت مسلمہ پہ اپنا رحم و فضل فرما، کرم کا معاملہ عطا فرما، مولا کریم ان کے وسیلے سے تمام دنیا مسلمانوں کی جان کی، مال کی، ایمان کی، عزت و آبرو کی حفاظت فرما، مولا کریم اس قبرستان میں جتنے بھی اہل قبر ہیں سب کی بخشش و نجات عطا فرما، سب کے درجاتوں کو بلند فرما، چھرا کی سرزمین پر جتنی بھی قبریں ہیں مولا کریم اس دنیا میں جتنے مومن مومنات مسلمین مسلمات رخصت ہو چکے ہیں ان سب کی ارواح کو پہنچاتے ہیں قبول فرما، ان سب کے درجاتوں کو بلند فرما، ہمارے بالخصوص ہمارے اہل خانہ میں مولا کریم ہمارے سبسکرائبر کے اہل خانہ میں ہماری آڈینس کے اہل خانہ میں جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں جتنے بھی لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں ان سب کی ارواح کو پہنچاتے ہیں قبول فرما، مولا کریم ان سب کی ارواح کو پہنچاتے ہیں قبول فرما، مولا کریم سب کی بخشش و نجات عطا فرما، درجاتوں کو بلند عطا فرما، قبر حد نظر کشادہ فرما، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا، میدان حشر میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شفاعت مقدر فرما، مولا کریم سرکار صاحب قبر روشن ضمیر کے وسیلے سے بالخصوص ہماری جائز تمنائیں مقاصد میں پورا عطا فرما، مولا کریم تمام دنیا میں ہماری مسلمانوں کی جان کی، مال کی، ایمان کی، عزت و آبرو کی، بہن بیٹیوں کی حفاظت عطا فرما، مولا کریم ہماری مسجدوں کی، مدرسوں کی، خانقاہوں کی، مکتبوں کی، مدرسوں کی، مزاروں کی حفاظت عطا فرما، مولا کریم تمام دنیا میں اسلام کا بول بالا فرما، دشمنان دین کا مقابلہ فرما، یا الہ العالمین کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وبارک وسلم، صلو علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا مرشدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یا الہ العالمین جب جمع ہو واپسی لب پہ جاری ہو حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔